السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین سامعین، اس وقت ہم ایک بڑی خوبصورت ٹرین کے اندر موجود ہیں جو ایران کے شہر قم سے ہمیں جو ہے وہ کرمان لے کے جا رہی ہے. تو آج ہم نے جو سٹے کیا وہ محمدی اسٹیشن سے کیا، اور یہ صبح کے مناظر ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں انتہائی خوبصورت ٹرین ہے ناظرین. اور آپ یہ دیکھیں، اور آپ یہ باہر کا نظارہ بھی دیکھ سکتے ہیں ناظرین سامعین، انتہائی خوبصورت نظارہ. یہ آپ پیچھے بھی دیکھ سکتے ہیں، اور بڑا اچھا لگ رہا ہے اس ٹرین کے اندر، اور بڑا خوبصورت اس کا کمپارٹمنٹ ہے، صاف ستھری ٹرین ہے، اور بڑا اسٹیشن جو ہے وہ بڑا ہی صاف ستھرا تھا. اور یہاں پر بڑا اچھا جال بچھایا جا رہا ہے مزید جو ہے وہ کس کا، ایرانی جو ہیں بڑا اچھا جال بچھا رہے ہیں، اس کا اسٹیشن بنا رہے ہیں، اور تاکہ ٹرینوں کا سلسلہ جو ہے وہ آگے مشرق تک جائے، آگے شہر کے اندر بھی، یعنی قم شہر کے اندر بھی وہ ٹرین کا ٹریک بچھا رہے ہیں. کیونکہ یہ قم شہر سے تھوڑا سا باہر ہے لیکن آتا قم کے اندر. کیونکہ ہم آپ کو ایک بڑا اچھی جرنی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں ٹرین کی، بڑا خوبصورت ٹریک ہے. تو انشاءاللہ میں بھی کچھ ہی لمحوں کے اندر جو ہیں وہ کرمان پہنچ جائیں گے، اور انشاءاللہ یہ ہم دیکھیں آپ خوبصورت ترین ٹریک. یہ ہماری جرنی ہے. پہاڑی سلسلہ ہے ایران. تو یہ اس وقت ہم کمپارٹمنٹ میں بھی چلتے ہیں. یہ ناظرین آپ کمپارٹمنٹ بھی دیکھ سکتے ہیں، ہمارا بڑا اچھا کمپارٹمنٹ ہے، اچھا خوبصورت کمپارٹمنٹ ہے. یہ اوپر دو جو ہیں سیٹیں سونے کی جگہ ہیں، اور یہ سامان رکھنے کی بھی جگہ ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین، انتہائی خوبصورت نظارہ. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی، انشاءاللہ آپ انجوائے کریں گے. السلام علیکم.